پاکستان میں قومی احتساب بیورو یا نیب کی عدالت نے ایون فیلڈ ریفرنس کیس میں سابق وزیراعظم نواز شریف کو 10 سال قید کی سزا سنائی ہے، جبکہ ان کی بیٹی مریم نواز کو 7 سال اور مریم کے شوہر محمد صفدر کو 1 سال قید کی سزا سنائی گئی ہے۔ اس کے علاوہ سابق وزیراعظم کو 1 ارب 32 کروڑ روپے سے زائد کا جرمانہ بھی کیا گیا ہے، جبکہ مریم نواز کو 32 کروڑ 21 لاکھ روپے کا جرمانہ۔ اس سے پہلے کہ ہم آج کے فیصلے کی تفصیلات اور بیرون ملک پاکستان کے امیج پر اس کے اثرات کے بارے میں بات کریں، پہلے ذرا دیکھتے ہیں کہ ایون فیلڈ ریفرنس تھا کیا۔ ایون فیلڈ ہاؤس دراصل لندن میں فلیٹس کی ایک عمارت ہے، لیکن یہ کوئی عام عمارت نہیں، یہ شہر کے مہنگے ترین علاقوں میں سے ایک پارک لین پر واقع ایک لگژری بلڈنگ ہے۔ یہ کتنی مہنگی ہے اس کا اندازہ آپ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ لندن میں پراپرٹی کا کاروبار کرنے والی ایک کمپنی بیوشیمپ کی ویب سائٹ کے مطابق اس عمارت میں ایسے فلیٹس بھی ہیں جن کا ہفتہ وار کرایہ 4,500 پاؤنڈ ہے، یعنی تقریباً 7.5 لاکھ روپے، یہ ہفتہ وار کرایہ ہے۔ اسی ایون فیلڈ ہاؤس میں 4 فلیٹس شریف خاندان کی ملکیت ہیں، جو آج نیب عدالت نے بحق حکومت ضبط کرنے کا حکم بھی جاری کیا ہے۔ ان فلیٹوں کا مالک ہونا شریف خاندان کے لیے مسئلہ بنا پیناما لیکس کی وجہ سے، جو 9 مئی 2016 کو انٹرنیشنل سینٹر فار انویسٹیگیٹو جرنلزم نے دنیا بھر میں رجسٹرڈ 2 لاکھ سے زیادہ آف شور کمپنیوں کی تفصیلات جاری کی، جنہیں پاناما کی ایک لا فرم موساک فونسیکا نے اپنے کروڑ اور ارب پتی کلائنٹس کے لیے کاغذوں پر کھڑا کیا تھا۔ ان کی 1 کروڑ سے زیادہ دستاویزات میں جو پاناما لیکس کے نام سے مشہور ہوئیں، نواز شریف اور ان کے بچوں کے نام پر بھی اسی طرح آف شور کاغذی کمپنیاں شامل تھیں۔ آف شور کمپنیوں کے ذریعے جائیداد خریدنا ویسے تو بین الاقوامی قوانین کے تحت جرم نہیں، لیکن سوال یہ تھا کہ شریف خاندان کے پاس جائیداد خریدنے کے لیے پیسے کہاں سے آئے اور ان کی آمدن اور اثاثوں کا ذریعہ کیا ہے۔ پاناما کیس کے نتیجے میں نواز شریف کو سپریم کورٹ نے 28 جولائی 2017 کو عہدے سے برطرف کر دیا اور پھر اثاثوں سے متعلق کیسز نیب کی عدالت کو سونپ دیے، جہاں ستمبر میں نواز شریف، ان کی بیٹی مریم، داماد محمد صفدر اور بیٹوں حسن اور حسین کے خلاف ایون فیلڈ ریفرنس کی کارروائی کا آغاز ہوا۔ دونوں بیٹے عدالت میں حاضر نہ ہونے پر اشتہاری قرار دے دیے گئے، جبکہ ستمبر سے جولائی تک 107 سماعتیں ہوئیں، جن میں نواز شریف 76 بار، مریم نواز 66 بار اور ان کے شوہر صفدر 84 مرتبہ پیش ہوئے، اور انہوں نے بدعنوانی کے الزامات کو اس موقع پہ مسترد کیا۔ کل 18 گواہوں کے بیانات قلم بند کیے گئے اور 9 ماہ 20 دن بعد 3 جولائی کو عدالت نے فیصلہ محفوظ کیا۔ نواز شریف نے عدالت سے درخواست کی تھی کہ وہ فیصلہ ان کی وطن آمد کے بعد ان کی موجودگی میں سنائیں، تاہم آج نیب عدالت کے فیصلہ ہم سب کے سامنے ہے۔ اس کے اہم نکات کے بارے میں ہم بات کریں گے اسلام آباد میں موجود صحافی عاصم رانا سے۔ عاصم، یہ بتائیے گا کہ کن ثبوتوں کی بنیاد پہ عدالت نے اپنا آج کا فیصلہ کیا ہے؟ جی، اس حوالے سے جو مختلف ثبوت جو تھے وہ عدالت کو فراہم کیے گئے تھے، جس میں سب سے اہم جو تھا وہ جی آئی ٹی کا کردار تھا۔ جی آئی ٹی نے اس حوالے سے مکمل تحقیقات کی تھی، انہوں نے لندن کی جو مختلف تھی ان کی مدد حاصل کر کے جو ان فلیٹس کی ملکیت کے حوالے سے مختلف دستاویزات حاصل کی، جن کی بنیاد پر یہ بات ثابت ہو گئی کہ یہ فلیٹ جو ہے وہ نواز خاندان کی ملکیت ہے، مریم نواز کی ملکیت ہے، لیکن ان کی جو ان کو خریداری کے لیے کوئی بھی جو ثبوت تھے وہ پیش نہیں کیے گئے تھے۔ بارہ ثبوت جو ہے وہ تمام تر ملزمان پر ہوتا ہے۔ اس حوالے سے بارہا جو ہے وہاں پر نیب کی جانب سے اور عدالت کی جانب سے کہا کہ اس حوالے سے ثبوت فراہم کیے جائیں کہ ان کے لیے پیسہ کہاں سے لایا گیا، لیکن اس حوالے سے جو بھی دستاویزات فراہم کی گئی، جو بھی ڈاکومنٹس دیے گئے، ان میں بھی فارجری ہوتی رہی۔ جیسے کہ کیلبری فورٹ کا جو معاملہ تھا وہ بھی سامنے آیا، انہیں لندن فلیٹ کے حوالے سے تھا، جس کے اوپر آج مریم نواز کو اپنی 7 سال قید کے علاوہ 1 سال قید کی یہ آج اسی معاملے پر دی گئی ہے کہ وہاں پر انہوں نے کاغذات میں رد و بدل کرنے کی کوشش کی، جعل سازی کرنے کی کوشش کی، جس پر مریم نواز کو 1 سال کی سزا بھی دی گئی ہے۔ کیپٹن صفدر جو ان کے شوہر تھے، ان کو ان کے اوپر کوئی بھی لندن فلیٹ کے حوالے سے کوئی الزام نہیں تھا، ان کو جو ہے عدالت کا تعاون نہ کرنے پر 1 سال کی جو ہے وہ سزا سنائی گئی ہے۔ لیکن آج جو جے آئی ٹی کا جو کردار تھا، جس میں انہوں نے تمام تر دستاویزات حاصل کر کے عدالت میں پیش کی تھی، ان کو عدالت نے تسلیم کیا اور اس بات کو ثابت ہو گیا کہ تمام تمام رقوم جو تھی وہ یہاں پر مریم نواز اور نواز خاندان کی ہی تھی، لہٰذا ان کو آج سزا سنا دی گئی۔ ٹھیک، اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کی طرف سے تو خوشی منائی جا رہی ہے اس فیصلے کی اور پی ایم ایل این کی طرف سے مذمت کی جا رہی ہے، نواز شریف جو ان کا خاندان ہے، کیا آپشن ہے ان کے پاس، کیونکہ اب 2 مزید ریفرنسز پہ بھی فیصلے آنے والے ہیں؟ جی بالکل، جو آج کا جو فیصلہ ہے اس سے مدد جاتی ہے کہ اگلے جتنے بھی 2 ریفرنسز ہیں اس میں یہ فیصلہ اتنے سے زیادہ مختلف نہیں ہوگا۔ لیکن جو آپشن جن کے پاس امیڈیٹلی اویلیبل ہے وہ یہاں پر اسلام آباد ہائی کورٹ کا ہے، جو بھی آج ان کو فیصلہ جو ہے وہاں پر فراہم کر دیا گیا ہے۔ اس کے بعد
اللہ جلدی جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس کو چیلنج کرتے ہیں، کیونکہ مریم نواز کا جو الیکشن ہے وہ بھی اس سے جو ہے وہاں پہ وہ ختم ہو چکا ہے، ان کو جو وہاں پہ الیکشن میں ان کو جو موقع دیا ہے وہاں پہ الیکشن میں کھڑی ہوتی ہیں پہلے ستائیس سے، وہ اس کے اوپر اب کیونکہ وہ ایک باقاعدہ طور پر کیس میں مجرم قرار دی جا چکی ہیں، لہٰذا وہ اس حلقے سے کانٹیسٹ نہیں کر سکتی، لیکن اگر انہیں الیکشن لڑنا ہے تو انہیں فوری طور پر اسلام آباد ہائی کورٹ میں رجسٹر کرنی ہوگی، اور اگر عدالت ریلیف دیتی ہے انہیں الیکشن لڑنے کا موقع دیتی ہے تو مریم نواز یہ الیکشن لڑ سکتی ہیں۔ اسی طرح نواز اگر ان کو وہاں پہ ان کے وکلا جو ہے وہاں پہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیس میں اگر کوئی ریلیف حاصل کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں تو ہی ان کو وطن واپسی پر گرفتار نہیں کیا جائے گا، بشیر صدیقی انہیں فوری طور پر گرفتار کیا جائے گا۔ آسم رانا ہمارے ساتھ اسلام آباد سے، ہمیں آج کے فیصلے کی تفصیلات دے رہے تھے۔ آسم رانا، تھینک یو فار یور رپورٹنگ۔